अस्सलामुअलैकुम। मैं हूं मजहर मलिक। कैसे हैं आप लोग? उम्मीद है खैरियत से होंगे। बहुत सारे लोग मुझसे कहते हैं जी हम रूहानियत सीखना चाहते हैं। रूहानियत से मुराद आपका अल्लाह ताला से एक ऐसा रिश्ता जुड़ जाता है, रूह का रिश्ता। आपका लाशऊर, सब कॉन्शियस जिसको कहते हैं, वही असल में आपकी रूह है। और आपकी रूह जब रब के साथ जुड़ जाती है तो फिर आप पे दुनिया और आखिरत की ऐसी नेमतों की बारिश होती है कि इंसान जिन ख्वाहिशों की, इस दुनिया की जितनी भी ख्वाहिशात हैं, दुनिया की जितनी भी ऐसी चीजें हैं जो इंसान चाहता है कि मैं मरने से पहले वो तमाम चीजें अपनी जिंदगी में हासिल कर लूं, तो रब उस शख्स पे जिसका रब के साथ एक रूहानी रिश्ता जुड़ जाता है, उन इनामात की बारिश कर देता है, उससे संभालना मुश्किल हो जाता है। रूहानियत का मतलब यही है कि आप पे कश्फ करामात, जब आप जूं जूं इस रूह के रिश्ते को मजबूत करते जाते हैं, आप एक एक कदम आगे बढ़ाते जाते हैं, तो फिर ऐसे ऐसे कश्फ करामात आप पे पर्दों की सूरत में हटा दिए जाते हैं, आपको दिखा दिए जाते हैं कि आप हैरान रह जाते हैं कि इस दुनिया के उन तमाम चीजों को जिनको समझते हुए, आप देखते हुए सिर्फ यही तसव्वुर करते थे कि बस जो कुछ है मेरी आंखों ने देखा है, लेकिन जब पर्दा हटता है तो आप हैरान रह जाते हैं कि ये तो दुनिया है ही नहीं, असल दुनिया ही कुछ और है। इसी दुनिया में रहते हुए आप एक और दुनिया से जुड़ जाते हैं, एक ऐसी दुनिया से जिस पे आपका इश्क, आपकी मोहब्बत और बढ़ जाती है। दौलत, गाड़ी, घर, बंगला, पैसा, वो तमाम चीजें जिसकी इंसान ख्वाहिश करता है आप पे बरस रही होती हैं, लेकिन उस दुनिया से आपका इश्क, आपका लगाव इतना बड़ा होता है कि ये दौलत, घर, ये तमाम चीजें आपको बहुत छोटी सी लगनी शुरू हो जाती हैं। और आज मैं आपको एक आसान सा अमल, एक आसान सा वजीफा, एक आसान सा ऐसा चिल्ला बताने जा रहा हूं जिसके करने से, जिसको कहते हैं तीसरी आंख, बातनी आंख, या रूहानी तौर पे पहली सीढ़ी पे कदम रख देना, और उसके बाद आप पे अल्लाह ताला की इनामात की बारिश हो जाएगी। ये जो अमल जो आज मैं आपको बताने जा रहा हूं, इस नीयत से नहीं करना कि आपके दिल में लालच हो। कई वज़ाइफ हैं जो आप इसलिए कहते हैं, या अल्लाह मुझे औलाद चाहिए, या अल्लाह मुझे सेहत चाहिए, या अल्लाह मुझे पैसा चाहिए, या अल्लाह मुझे गाड़ी चाहिए, या अल्लाह मुझे नौकरी चाहिए। आप कुछ मांगते हैं जो दुनियावी होता है। इस अमल के लिए आपने दुनियावी कुछ भी नहीं मांगना, बस ये मांगना है कि या अल्लाह मैं जिस मकसद के लिए कर रहा हूं उस मकसद में कामयाब हो जाऊं, मेरा तुझसे नाता जुड़ जाए। या अल्लाह मैं तुझसे इस अंदाज में जुड़ जाऊं कि तुझे पसंद आ जाऊं। या अल्लाह मैं जिस मकसद के लिए करने जा रहा हूं तो मुझसे राजी हो जाए, क्योंकि आप रूहानियत के लिए कर रहे हैं। फिर ये दुनियावी चीजें आपके आगे बेइंतहा पड़ी होंगी, लेकिन आपके लिए, आपकी नजरों में उसकी कोई अहमियत नहीं होगी। तो इसलिए दुनियावी ख्वाहिशात को लेके ना कीजिएगा। हां, ये भी होता है, बहुत सारे लोग करते अल्लाह ताला से जुड़ने के लिए हैं, लेकिन जब दुनियावी जो इनामात की जब उस पर बारिश होती है तो वो उन इनामात को लेकर फिर आगे नहीं बढ़ते, तो वहीं उनकी रूहानियत रुक जाती है। बस वो चीज़ें जो उनके सामने आई थी, वो बैंक बैलेंस है, गाड़ी है, घर है, बंगला है, वो तमाम चीज़ें, तो बस फिर वो उसी के होके रह जाते हैं। वो सिलसिला जो इश्क और मोहब्बत का था, जो अगली सीढ़ी पे जाने का था, जो अगली स्टेज पे जाने का था, जो करामात और कश्फ का था, वो रुक जाता है वहीं पे। बस ये ऐसे है कि जैसे कोई आप गेम खेलते हैं और आप एक इनाम जीत जाते हैं, तो आपको कहा जाता है आप ये लेके जाना चाहेंगे, आगे खेलना चाहेंगे, तो आप कहते हैं नहीं, मुझे तो आगे जाना है। तो रूहानियत भी ऐसे है। अगर आप वो छोटे से इनामात जो आपकी नज़रों में उस वक्त बहुत बड़े होते हैं, क्योंकि दौलत होती है, घर, बंगला, गाड़ी, इज्जत, शोहरत, दौलत, ये होता है, तो आपके लिए अगर यही सब कुछ होता है तो बस फिर आप आगे नहीं जाएंगे, वो सिलसिला टूट जाएगा, आपको चीज़ें दे के आपको भेज दिया जाएगा। लेकिन आप कहते हैं नहीं, मैंने तो आगे जाना है, ये चीज़ें मेरे लिए कोई मानी नहीं रखती, तो फिर आप आगे चले जाएंगे। ये टोटली आपके ऊपर डिपेंड करता है, आगे जाना है या वही चीजें लेकर बस वहीं तक रुक जाना है।
آسان سا عمل کیا ہے؟ روزانہ عشاء کی نماز کے بعد اس عمل کو کرنا ہے۔ کوشش کیجئے جس کمرے میں آپ عمل کریں گے اس کمرے میں خوشبو جلائیے، اگر بتی جلا لیجئے، اگر پرفیوم تو وہ عطر ہو سکتا ہے، الکوہل والا پرفیوم نہیں، یا کوئی بھی ایسی چیز جو خوشبو کا باعث بنے۔ کچھ بھی جلانے کو نہیں ہے، اپنے کپڑوں پہ خوشبو لگا لیجئے، عطر لگائیے، کوشش کیجئے پرفیوم نہیں، کیونکہ پرفیوم میں الکوہل ہوتا ہے۔ اور مجبوری ہے، کچھ باہر ملک میں بھی کرنا چاہیں گے، وہاں پہ عطر نہیں نایاب ہے، ملتا نہیں، تو مجبوری میں وہ پھر کوئی کوشش کریں سادہ سا پرفیوم لگا لے، لیکن خوشبو کا آپ نے لازمی استعمال کرنا ہے۔ دوسرا پرہیز یہ ہے کہ آپ نے ایسی چیزیں جن کے کھانے سے منہ سے بدبو آتی ہے، کچا لہسن، کچا پیاز، اسمیل والی مچھلی جب آپ کھا لیتے ہیں آپ کے منہ سے اسمیل آتی ہے، اور گوشت، یہ چیزیں نہیں کھانی۔ ہر وہ چیز، حرام چیزیں تو پہلے ہی پتہ ہے، شراب ہے، سور ہے، اور بہت ساری چیزیں تو وہ تو ویسے ہی آپ نے نہیں کھانی، منع فرمایا گیا ہے، لیکن ایسی تمام چیزیں جن کے کھانے سے منہ سے اسمیل آتی ہے۔ آپ نے مچھلی بھی کھائی ہو تو کسی کے پاس آپ بیٹھے ہو تو اسمیل آتی ہے، کیونکہ جب آپ اس عمل کو کر رہے ہوتے ہیں تو آپ نے اپنے آپ کو خوشبو سے ایسے بہکایا ہوتا ہے کہ آپ کے منہ سے بھی خوشبو آئے، مطلب الائچی کھا لیجئے، منہ سے خوشبو آئے، لیکن بدبو والی کوئی چیز نہیں کھانی۔ اور ان 41 راتوں میں آپ نے گوشت نہیں کھانا، یہ پرہیز ہے۔ کچا پیاز، کچا لہسن اور اس طرح کی جتنی بھی چیزیں وہ آپ نہیں کھا سکتے، گوشت بالکل بھی نہیں کھانا۔ لہسن ہے، کچا جو پیاز ہے پکا کے کھا سکتے ہیں سالن میں، کچا نہیں۔ آسان سا عمل کیا ہے؟ یہ عمل ہے بسم اللہ الرحمن الرحیم، بس یہی عمل ہے۔ یہ قرآن مجید کو جب بھی آپ پڑھنے لگیں گے تو پہلا جملہ جو آپ پڑھتے ہیں، پہلی جو قرأت آپ پڑھتے ہیں وہ ہے بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ اسی میں پورا قرآن مجید سمایا ہوا ہے، اور آپ نے اسی بسم اللہ الرحمن الرحیم کو کتنی دفعہ پڑھنا ہے؟ 786 786 ٹائم، 786 ٹائم جس کو آپ نے پڑھنا ہے، وہ لائن ہے بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ لیکن اس انداز میں نہیں پڑھنا بسم اللہ الرحمن الرحیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، ارے مزہ لے کے پڑھنا ہے، اس انداز میں پڑھنا ہے کہ یہ بسم اللہ الرحمن الرحیم ہے نہیں ہے، یہ قرآن مجید ہے پورا، جو آپ کے اندر اتر رہا ہے، آپ کے اندر بس رہا ہے، آپ کے اندر جا رہا ہے۔ ہو سکتا ہے کچھ لوگوں کو یہ سوٹ بھی نہ کرے، اتنا نارمل چلہ نہیں ہے، یہ ہیوی ہے، تو اس کے لیے اگر کچھ ایسا فیل ہونا شروع ہو جائے 2 دن 3 دن 4 دن کے بعد اس کو روک دیجئے گا۔ بہت سارے لوگوں کو فیل نہیں ہوتا، فیل سے مراد پتہ لگ جاتا ہوتا ہے، رکاوٹیں، مسائل، جسم کے اندر بھاری پن، بہت کچھ جو پہلے نہیں ہو رہا تھا وہ ہونا شروع ہو گیا، تو اس کا مطلب ہے آپ کو سوٹ نہیں کر رہا، تو آپ روک دیجئے گا۔ تو کیا پڑھنا ہے؟ 786 مرتبہ پڑھنا ہے بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ پڑھنے کے بعد آپ نے وہیں پہ سو جانا ہے۔ اب خواتین کہیں گے جی ہم تو عشاء کی نماز کے بعد گھر کے بہت سارے کام کاج کرنے ہوتے ہیں، تو اس کے لیے پھر آپ 10 سے 15 منٹ سو جائیے، بات نہیں کرنی کسی سے، یہ شرط ہے اس کی۔ 10 سے 15 منٹ پڑھنے کے بعد، 786 مرتبہ پڑھنے کے بعد کسی سے بھی کوئی بات نہیں کرنی، اسی جگہ پہ بیٹھے بیٹھے اسی مصلے پہ سو جائیے، بستر پہ سو جائیے۔ لیکن اگر کام مکمل ہو چکے ہیں تو جس طرح نیند لیتے ہیں رات کو نیند لے لیجئے، ورنہ آپ 10 سے 15 منٹ کے لیے سو جائیے۔ نیند نہیں آتی تو آنکھیں بند کر کے لیٹے رہیے، الارم لگا لیجئے، 15 منٹ کے بعد اٹھ کے پھر سے اپنے کام کاج میں مصروف ہو جائیے۔ اب اس کے اندر کوشش کرنی ہے آپ نے، جہاں پہ خوشبو جلانی ہے اور عشاء کی نماز کے بعد بیٹھ کے اس کو پڑھنا ہے، تو ایسے روم کے اندر کرنا ہے جہاں پہ کوئی لیٹا نہ ہو، بیٹھا نہ ہو، وہ مکمل طور پہ خالی روم ہو۔ یعنی ایسے روم کے اندر آپ نے بیٹھ کے کرنا ہے جہاں پہ آپ کو تنہائی ملے، آپ کے علاوہ کوئی بھی انسان، چاہے وہ چھوٹا بچہ کیوں نہ ہو، موجود نہ ہو، اور آپ اندر سے کنڈی لگا کے بیٹھیں گے۔ یہ نہ ہو عمل کے دوران دروازہ کھلے اور کوئی اندر داخل ہو جائے تو پھر آپ کا عمل ختم ہو گیا۔ اور یہ جو عمل آپ کریں گے 786 مرتبہ بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھ رہے ہیں، تو کسی کو بھی پتہ بھی نہیں چلنا چاہیے کہ آپ کوئی عمل کر رہے ہیں۔ یہ شرائط ماننی پڑتی ہیں، کیونکہ روحانیت اس کو کہتے ہیں کہ روحانیت بہت سخت ہے، بہت مشکل ہے۔ کیا مشکل ہے؟ یہ مشکلات ہیں،
کہ کسی کو پتہ نہ چلے کہ آپ اندر بیٹھے عمل کر رہے ہیں. اندر سے کنڈی لگا کے بیٹھنا ہے اور 10-15 منٹ کسی سے بات نہیں کرنی. اور ایک اور خاص ترین بات، جس وقت آپ اس عمل کی نیت کر لیں، اپنے لیے جگہ سلیکٹ کر لیں، اسی جگہ پہ ہی روزانہ کی بنیاد پہ آپ نے عمل کرنا ہے. اگر آپ کو شہر سے باہر جانا پڑ گیا، کہیں دور جانا پڑ گیا، تو اس جگہ پہ بیٹھ کے آپ عمل نہیں کر سکتے. اسی جگہ پہ ہی بیٹھ کے آپ کو عمل کرنا ہے، یہ شرط ہے. اب 786 دفعہ پڑھتے ہوئے آپ کو دیر نہیں لگے گی، لیکن آپ نے پڑھنا محبت سے ہے، رٹے والے انداز میں نہیں پڑھنا. بسم اللہ الرحمن الرحیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم. یہ آپ کے ہاتھ چل رہے ہیں تسبیح کے اوپر. 100 کی تسبیح ہوتی ہے، 100 دانے ہوتے ہیں، 100 تسبیح پڑھیں گی. 7 دفعہ آپ پڑھیں گی ایک تسبیح کو تو 700 ہو جائیں گے. 86 اس کے بعد اور پڑھ لیں گے، 786 ہو جائے گا. لیکن دل سے پڑھنا ہے کہ بسم اللہ، جو پورا قرآن ہے ایک طرح سے وہ آپ کے اندر اتر رہا ہے. بسم اللہ الرحمن الرحیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم. زبان سے پڑھیے گا، کوشش کیجئے گا اس کو دل میں نہ پڑھے، لیکن اونچی آواز نہ ہو، بالکل ہلکی آواز. بسم اللہ الرحمن الرحیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم. لیکن اس انداز میں کہ آپ پڑھتے ہوئے آپ اس کو اپنے اندر اتار رہے ہیں، محبت سے، عقیدت سے. ایسی انداز میں پڑھیے کہ آپ کو پتا ہے عشق و جنون سے آپ پڑھ رہے ہیں. 41 راتیں آپ نے پڑھنا ہے، اور اس کو اور ایسا بنانا چاہتے ہیں کہ اس میں زیادہ اثر آئے تو جب جب دن کو ٹائم ملے، ضروری نہیں ہے، لیکن اگر زیادہ اثر بنانا چاہتے ہیں تو جب جب دن کو آپ کو ٹائم ملے تو آپ دن میں بغیر گنتی کے ویسے پڑھیے. بسم اللہ الرحمن الرحیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، بغیر گنتی کے. رات کو جو بیٹھ کے آپ نے پڑھنا ہے 786 مرتبہ، 786 ٹائم، وہ دل سے، عقیدت سے، محبت سے، لیکن گنتی کے ساتھ. 41 راتیں آپ نے مکمل کرنی ہے. 41 راتیں جب آپ کی مکمل ہو جائیں گی تو میں، کیونکہ ایک لائیو ہے، مطلب کہنے کا مطلب ہے ایک ہوتا ہے جہاں پہ استاد کوئی شاگرد کو بات بتاتا ہے تو بہت ساری چیزیں جو ہوتی ہیں تنہائی میں بتائی جاتی ہیں. لیکن کیونکہ آپ لوگ کہتے ہیں جی روحانیت سکھائیں اور سامنے آ کے بتائیں، تو اس کے لیے بہت ساری چیزیں میں جو ابھی نہیں بتا پا رہا وہ یہ ہیں کہ جب آپ یہ کرنا شروع کر دیں گے، ہو سکتا ہے 5 دن بعد، 7 دن بعد، 11 دن بعد، 21 دنوں کی تعداد نہیں ہے، آپ کے اوپر بہت ساری چیزیں ایسی آشکار ہونا شروع ہو جائیں، پردے کھلنا شروع ہو جائیں، رکاوٹیں، مطلب ایسی چیزیں ہٹنا شروع ہو جائیں گی کہ آپ کو لگے گا کہ آپ کسی اور دنیا میں شامل ہونے جا رہے ہیں، ایک ایسی سیڑھی پہ چڑھ چکے ہیں کہ آپ کو محسوس کرا دیا جائے گا کہ واقعی آپ روحانیت کی طرف آگے ہیں. یہ اشاروں میں بات کر رہا ہوں، میں کھل کے نہیں کہہ سکتا کیونکہ سب اس ویڈیو کو دیکھ رہے ہیں. کیونکہ جب مجھ سے کوئی الگ بیٹھا ہوتا ہے ویڈیو میں، جب کوئی میٹنگ بک کراتا ہے مجھ سے اور مجھ سے وہ بات کر رہا ہوتا ہے تو اس وقت میں اس کو بتا دیتا ہوتا ہوں، کیونکہ وہ ایک اکیلا بندہ ہوتا ہے. کیونکہ یہ ویڈیو پوری پبلک کے لیے ہر کوئی دیکھ سکتا ہے، اس لیے میں چیزیں نہیں بتا سکتا. بس اتنا بتا سکتا ہوں، آپ پہ ڈریں گے نہیں، آپ ڈرانے والی چیزیں نہیں ہوں گی، نقصان پہنچانے والے نہیں ہوں گی، لیکن ایسی ہوں گی کہ آپ کی محبت، آپ کی عقیدت، آپ کا عشق، آپ کا جنون بڑھ جائے گا اور بڑھ جائے گا. آپ کی آنکھوں کے آگے ایسے ایسے پردے ہٹ جائیں گے، آپ کے آگے ایسے ایسے راز آئیں گے، آپ پریشان نہیں ہوں گے، خوش ہو جائیں گے، حیران ہو جائیں گے. تو یہ ایک کمال قسم کا آج میں نے آپ لوگوں کے ساتھ ایک 786 ٹائم پڑھنے والا عمل بسم اللہ الرحمن الرحیم کا بتایا ہے، جو یوں سمجھیے پہلی سیڑھی ہے روحانیت کی. انعام و اکرام کی بارش ہوتی ہے دنیا کی، لیکن آپ کی محبت ایسی بڑھ جاتی ہے کہ یہ چیزیں آپ کو چھوٹی لگنی شروع ہو جاتی ہیں. باطنی آنکھ، تیسری آنکھ کھل جاتی ہے آپ کی. اور پھر ایک ٹائم آتا ہے 41 راتیں جب آپ مکمل کر لیتے ہیں اور آپ کو بہت کچھ حاصل ہو جاتا ہے. اس کے بعد آپ کو کیا ملے گا یہ میں یہاں بتا نہیں سکتا، لیکن جو کرے گا اس کو مل جائے گا اور وہ حیران ہوگا. لیکن ایک اور آخری بات، جب آپ کو مل جائے تو کچھ عرصے بعد پھر سے آپ کو کرنا ہوگا. کیوں؟ آہستہ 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 آپ کے اندر جنون، آپ کے اندر عشق، آپ کے اندر جو راز کھلے ہیں، جو آپ کو پردے ہٹا کے بتایا گیا ہے، وہ اور پھر تبدیل ہو جاتے ہیں، زیادہ ہو جاتے ہیں، اس کی تاثیر پھر اور بڑھ جاتی ہے. وہ پھر دوبارہ کچھ عرصے بعد کرنا ہوتا ہے تو پھر ایک اور سٹیج پہ آپ چلے جاتے ہیں. اس لیے فی الحال آج اتنا آپ کو بتا دیا، جو بھی لوگ بھی
रूहानियत सीखना चाहते हैं, कहते हैं कि मैं एक ऐसा शख्स बन जाऊं जो ताकतवर हो। हां, ताकतवर से मुराद क्या है? आप अपनी ताकत को लोगों पे आश्कार करना शुरू कर दें। मेरे पास एक इल्म आ गया है, मेरे पास एक ऐसा अमल आ गया है कि मैं हो सकता है बैठे हुए कुछ ऐसा दिखाऊं, आप कहें ये तो जादू है, नामुमकिन है, लेकिन मैं करके दिखा दूं। तो आप करके तो दिखा देंगे, लेकिन उसके बाद आपसे वो चीज़ ले ली जाएगी, क्योंकि आपने लोगों को दिखाना शुरू कर दिया। ये शर्त होती है रूहानियत की कि जब आपको कोई चीज़ दे दी जाती है तो आप कहेंगे नहीं मेरे पास कुछ भी नहीं है। आप मानते ही नहीं हैं, ना ही किसी को कुछ दिखाते हैं। क्योंकि ये जो अल्लाह के वली होते हैं, अल्लाह के नेक लोग होते हैं, ये जो बुजुर्ग लोग होते हैं, ये इसलिए बिल्कुल सादा से बने होते हैं कि आप उनसे पूछ पूछ के थक जाएंगे। कभी मानते ही नहीं है कि हमारे अंदर कुछ है, या ना ही कुछ बताते हैं, इसलिए कि वो दिखाने पे आए तो बहुत सी करामात आपको दिखा सकते हैं। लेकिन वो जब करामात दिखाते हैं तो फिर उन्होंने अपने आप को शो कर दिया कि मैं तो बहुत ख़ास बंदा हूँ, मैं तो बहुत पहुँचा हुआ बंदा हूँ, मैं तो एक कमाल बंदा हूँ। वो पर्दा ख़त्म कर दिया। अल्लाह ने जो आपको इज़्ज़त बख्शी थी, अल्लाह ने आपके साथ अपना रिश्ता जो जोड़ा था, आपका और अल्लाह का रिश्ता, आपने दुनिया को दिखा के तोड़ दिया। जैसे पिछले दिनों किसी ने कहा, गौसे पाक के ऊपर किसी ने वीडियो बनाई कि गौसे पाक का एक मुरीद था, वो मर गया और कब्र में जब वो लेटा था और फरिश्ता आया, उससे सवाल जवाब किए, तो उसने कहा मैं तो गौसे पाक का मुरीद हूं, मुझे आप कुछ नहीं कह सकते। सवाल ये है वो मर चुका है, वो कब्र में है, फरिश्ता उससे सवाल जवाब कर रहा है, आपको ये बातें कैसे पता लगी? इसका मतलब है झूठ खड़ा गया है। फरिश्ते ने बाहर निकल के बताया, फरिश्ता भी किसी को नहीं बताता, वो तो मर चुका है, तो पता कैसे लगा? ये सारी झूठी बातें हैं। जिसके पास भी करामात हैं वो शो नहीं कराता, वो दिखा नहीं सकता। आजकल यूट्यूब की दुनिया में भी बहुत सारे लोग बैठे हुए हैं, बड़ी बड़ी बातें करते हैं, मैं ये कर सकता हूं, मैं ये कर सकता हूं। जो ये कहता है मैं कर सकता हूं, मैं यूं कर दूंगा, समझिए उसके पास कुछ नहीं है। कि मैं आपको बहुत बड़ी रूहानियत की बात बता रहा हूं जो हकीकत है। और जो कहे मेरे पास कुछ भी नहीं है, मैं कुछ नहीं कर सकता, असल में उसके पास है, क्योंकि वो शोभदा नहीं दिखा रहा। जो शोभदा दिखा रहा है, अपने आप को नेक शो करा रहा है, वो पब्लिसिटी चाह रहा है। और अल्लाह के इश्क में बंदा पब्लिसिटी नहीं चाहता, वो अल्लाह से और मोहब्बत करना चाहता है। अल्लाह कहता है तेरे पास दो रास्ते हैं, या तो दुनिया के पास चला जा, जा उनको दिखा, तो दुनिया का हो जाएगा, तेरा मेरा रिश्ता खत्म। मेरा बनना है तो फिर मेरा बन। और बंदा अब दुनिया को छोड़ देता है, दुनिया को कहता है मुझे तो आता ही कुछ नहीं है, मेरे पास कुछ नहीं है, तो अल्लाह के साथ रिश्ते में होता है। और जो दुनिया को कहता है मैं तो ये कर सकता हूं, मैं तो ये कर सकता हूं, उसके पास कुछ नहीं है। अगर था भी सही उस बंदे के पास, जब उसने कह दिया, शो करवा दिया, फिर खत्म हो गया, उसे ले लिया गया। मेरे पास एक ताकत है, यह करामत दी गई है, मिसाल दे रहा हूं, मैं कर सकता हूं। मेरे 4 दोस्त बैठे हैं, मैं उनको कहता हूं रुको आज मैं तुम्हें एक चीज़ दिखाता हूं मैं कितना ताकतवर हूं। मैंने उनके सामने करके दिखा दिया, वो हैरान रह जाएंगे, मैंने करके भी दिखा दिया, कमाल। लेकिन उसी के बाद ही वो चीज़ मुझसे ले ली जाएगी। नेक्स्ट टाइम मैं करना भी चाहूँगा, मुझसे वो नहीं हो सकेगा। तो मुझे बताइएगा कोई क्यों करके दिखाएगा? कि करके दिखाने से चीज़ तो वापस ले ली जाती है, तो कोई क्यों करेगा? इसलिए आप नहीं दिखा सकते। अल्लाह आपको वहीं पे कहता है हाँ आपने अमल किया, आपको दौलत मिल गई, शोहरत मिल गई, इज्जत मिल गया, पैसा मिल गया, घर गाड़ी सब कुछ मिल गया, तो आपका है, क्योंकि आपने दुनिया को चूज कर लिया, दुनियावी इन सहूलियात को चूज कर लिया। अल्लाह से आपका राब्ता खत्म। लेकिन अगर आप कहते हैं नहीं मुझे अल्लाह से राब्ता बनाना है, तो ये चीजें भी रहेंगी आपके पीछे और आएंगी। आप इनको इग्नोर कर रहे होंगे, बांट देंगे गरीबों में, पैसा बांट देंगे, गाड़ी घर बंगला कहेंगे नहीं चाहिए, लेकिन आपके पीछे और आ जाएगा। अब और पीछे करेंगे, ये और पीछे आ जाएगा, घर गाड़ी बंगला पैसा सब कुछ और आ जाएगा। ये राज की बातें हम इसको ज़्यादा खोल नहीं सकता। जिस तरह मैंने शुरू में कहा जितनी इजाज़त होती है उतना बताया जा सकता है। सो आपको एक अमल बताया है, परहेज ज़रूर कीजिएगा खाने पीने की, वो तमाम चीज़ें जिनके खाने से मुंह से बदबू आती है। लहसुन आप खा सकते हैं, लेकिन पका के जब सालन में पकता है तो उसका बदबू नहीं होती। वैसे आप कच्चा लहसुन खा लीजिए, आप किसी के पास नहीं बैठ सकते। इसी तरह प्याज की भी स्मेल आती है। प्याज आप कच्चा खा लेना तो किसी के पास बैठे होंगे तो आपके मुंह से स्मेल आ रही होगी। आप उस प्याज को पका लीजिए सालन में, कुछ भी नहीं होगा। इसी तरह गुजरात मैंने मछली की मिसाल दे दी, ऐसी कई चीजें हो सकती हैं जिनके खाने से मुंह से दूर से स्मेल आती है, तो वो आपने नहीं खानी। पान खाते हैं कुछ लोग, स्मेल आती है, पान की एक अजीब सी है। सो वो तमाम चीजें जो स्मेल पैदा करें नहीं खानी। गोश्त आपने छोड़ देना है, कोशिश करनी है इन दिनों में 41 दिनों में आपने सब्जियां खानी है। गोश्त पका हुआ है घर के अंदर तो ये नहीं कि आप नहीं खा सकते, आप बोटियां ना खाइए, आप शोरबा खाइए रोटी के साथ। बोटियों से परहेज कीजिए, गोश्त का शोरबा खा सकते हैं, बोटियां ना खाइए इन 40 दिनों में। और अपनी इबादत जो आप करते हैं वो आपने
ان ڈیز میں جب آپ یہ عمل شروع کرنے لگیں تو کوشش کیجیے گا وہ پابندی سے شروع کر دیں. وہ اپنی تمام عبادات جو پہلے آپ غلطی کوتاہی کر دیتے تھے، کمی کوتاہی اس میں ہو جاتی تھی، ان دنوں میں عبادات میں کمی کوتاہی نہیں ہونی چاہیے. روز عشاء کی نماز کے بعد 786 مرتبہ 786 ٹائم آپ نے بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھنا ہے. اول و آخر 3 مرتبہ درود شریف پڑھنا ہے. درود ابراہیمی بھی پڑھ سکتے ہیں، درود شریف بھی پڑھ سکتے ہیں، مطلب چھوٹا درود اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد، یا پورا درود ابراہیمی اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید، اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید. درود ابراہیمی 3 دفعہ شروع میں 786 کی گنتی پڑھیں گے، اور اس کے بعد آخر میں 3 مرتبہ درود شریف پڑھنے کے بعد آپ نے اسی جگہ پہ بستر پہ مصلے پہ سو جانا ہے. کمرے کو اندر کنڈی لگا لیں، 10 سے 15 منٹ کے لیے سوئے رہیں، نیند نہیں بھی آتی ویسے سوئے رہیں، کیونکہ شرط یہ ہے لیٹ کے کسی سے بات نہیں کرنی. خوشبو جلا کے آپ نے بیٹھنا ہے، کپڑوں پہ اگر چاہیں تو خوشبو لگا لیں، اور 15 منٹ بعد دروازہ بھی کھول لیجئے. اپنے گھر کے جتنے بھی کام کاج ہیں سارے آپ کام کاج کر سکتے ہیں. لیکن اگر کوئی کام کاج نہیں ہے، عشاء کی نماز پڑھ لی اور اب آپ کے سونے کا ہی ٹائم ہے، تو پھر آپ پڑھ کے ڈائریکٹ سو جائیے. اور اگر مجبوری ہے کام کاج کرنی ہے، 15 منٹ بعد 10 منٹ بعد پھر سے اٹھ جائیے اور اپنے کام کاج مکمل کر لیجیے. اس میں کوئی بات ہو سکتی ہے مجھ سے بتانے میں غلطی کوتاہی ہو گئی ہو، کمی رہ گئی ہو، غلطی نہیں سوری کمی کوتاہی رہ گئی ہو کہ بتانا بھول گیا ہوں، تو نیچے کمنٹس میں پوچھ دیجیے، انشاءاللہ میں آپ کو اس کا جواب دے دوں گا. میرے لیے بھی دعا کیجیے گا، اللہ تعالیٰ آپ سب کو ہمیشہ خوش رکھے اور جتنی بھی آپ کی نیک خواہشات وہ ساری پوری ہوں. آمین.